जो सवाल है इस वक्त वो ये है कि 21 दिन या 20 दिन इनके पास थे और सिर्फ बयानात का तो आपने जिक्र किया, लेकिन ये मुझे कोई अल्लाह का बंदा बता दे कि वफाकी हुकूमत आपके पास है, इमरान खान के बकौल इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ है, इलेक्शन कमीशन आपके साथ है उनके बकौल, और एक बंदा आप जो है वो कम नहीं कर सके। और रात को आपने कहा कि ये गैर कानूनी तौर पर हुआ है, लेकिन गवर्नर जो कि आपका आदमी है उसके वकील ने कहा कि ये बिल्कुल ठीक हुआ है। इसकी वजाहत कैसे करेंगे? फिर इसकी वजाहत कैसे करेंगे कि जो आपके नाम नेहाद कायदे हिजब इख्तिलाफ है, जो वजीर आला भी थे, उनकी कारकर्दगी का तो आपने बताया, लेकिन वो है कहाँ? वो गुमशुदा वजीर आला ही नहीं बल्कि गुमशुदा कायदे हिजब इख्तिलाफ भी हैं। आज जब वो फवाद चौधरी बात कर रहे थे कि हम उनको खत लिखेंगे, तो मुझे नहीं पता कि वो खत उनको ईमेल करेंगे या व्हाट्सएप करेंगे, क्योंकि वो सरजमीन पाकिस्तान पर तो मौजूद है नहीं। तो ये वजीर आला बनने थे, उनका ऐलान भी कर दिया गया था। तो शहबाज शरीफ साहब वो जूम के वजीर आला बनते या स्काइप के बनते, ये मैं खुद समझना चाहता हूं कि वो किस तरह के वजीर आला बनते। अब मेरी तकरीर जो है अपनी मुकर्ररा मुद्दत से तजावुज कर गई है, और हमारी दोस्त जो है नादिया नकी वो तशरीफ रखती हैं, तो मैं अपनी जो अलमनाक जो तकरीर है इस पे ख़त्म करता हूँ। और मैं चाहूँगा कि नादिया नकी से इस पे तबसरा लें और फिर उनसे MQM के हवाले से भी बात करनी है। थैंक यू सो मच सुरंगी साहब। पंजाब के हवाले से मेरे ख्याल से शहबाज मियां ज्यादा बेहतर तौर पर बता सकेंगे कि पंजाब में क्या मामलात हुए। बहरहाल ये जो लेटर सर्कुलेट हुआ है जिसको सब कह भी रहे हैं, खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ट्विटर पे शेयर करके कि लीजिए पंजाब असेंबली तहलील हो गई, और इससे कबल एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है, वो भी कह रहे थे। देखिए साफ बात यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हाथ से गेम ये एक बार फिर निकलती नजर आई। जिस जिस वसूख से वो ये कह रहे थे कि इनके पास नंबर्स पूरे नहीं होंगे, परवेज इलाही साहब ने वो नंबर्स पूरे कर दिए। अब क्या हुआ नून लीग के साथ, ये तो नून लीग बहुत बेहतर तौर पर बता सकती है। क्या जो वादे उनसे किए गए थे वो वफा होते नजर नहीं आ रहे, या जिसने किए थे वो कहीं चले गए, क्या मामला हुआ ये बहरहाल। लेकिन जो इस वक्त नजर आ रहा है सोलंकी साहब, उससे बिल्कुल मैं तो लगता है मुझे MQM और नून लीग में अब कुछ कुछ मुमासलत सी नजर आती है। एक ऐसी जमात जो पहले एक शहर को रूल करती थी, किस तरह से उसे कट टू साइज किया गया, उसके हिस्से टुकड़े किए गए किसी को बेनिफिट करने के लिए 2018 में, फिर किस तरह से अब उसको जोड़ा जा रहा है। और बजाहिर तौर पर यही लगता है कि जिसको बेनिफिट करने के लिए किया गया था 2018 में, अब उसी को डेंट करने के लिए किया जा रहा है। ठीक उसी तरह से अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को देख लीजिए कि वो जिस तरह से आए थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, और कहते थे कि हम मईशत भी बचा सकते हैं और पंजाब हमारा है, और शायद कहीं बैकडोर राब्तों में पंजाब वापसी की बात भी हुई थी, क्योंकि जाहिर है कि पंजाब उनसे भी 2018 में ठीक उसी तरह से लिया गया था जिस तरह से MQM से लिया गया था, कराची को लिया गया, या एक एक अगर पूरा नहीं लिया गया तो फिर भी बहुत हिस्सा जो है वो जबरदस्ती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से में गया था। अब नून लीग के मामला पंजाब में हल होते दिखाई नहीं देते। खुद नून लीग को देख लीजिए कि कल किस तरह से उन्होंने वॉकआउट कर दिया, उसके बाद कहा कि अदालत में जाकर हम इसका बाकायदा तौर पर एहतजाज करेंगे और अदालत के पास लेकर जाएंगे कि पॉलिटिकल एजेंट्स अपॉइंट नहीं हुए। वो मामला भी आज कैसे अदालत के अंदर ऐसा लग रहा था कि जैसे परचम सरनिगू हो जाता है, वैसे नून लीग भी सरनिगू होती नजर आ रही है। इसकी बहुत बड़ी वजह मैं ये समझती हूँ कि इनकी कयादत का पाकिस्तान में मौजूद ना होना है। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन क्यों नहीं है? मतलब एक आप एतमाद का वोट लेने कह रहे हैं CM को, और उसके बाद वो अगर मौजूद नहीं तो ऑप्टिक्स के लिए भी बहुत बुरा है। कि इसका मतलब आपको पता है कि हार जो है वो आपका नसीब बनता जा रहा है, या क्या वजह है? दूसरी चीज ये है कि इस सब में इमरान खान साहब गेन कर रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो मैं कहूंगी सियासतदान जिसे कहेंगे कि आप जीरक कह लीजिए या श्रूड कह लीजिए इस वक्त, वो परवेज इलाही साहब है। ये परवेज इलाही साहब जिनका कहीं कहीं नहीं लगता था कि वो चीफ मिनिस्टर बनेंगे, किस तरह से आखिर में वो चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं, किस तरह वो अपनी चीफ मिनिस्टरशिप को बचाने में कामयाब हो जाते हैं। अब ये जो जराए की इत्तलात आ रही है कि इन्होंने बाकायदा हलफ लिया था उन लोगों से
کہ جن سے انہوں نے کل ووٹ لیا ہے اعتماد کا کہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی، آج وہ سائن بھی سامنے آ گیا ہے. تو کہیں نہ کہیں پرویز الہی صاحب نے اپنے لیے آنے والے الیکشنز جو بھی جنرل الیکشنز ہوں گے یا دوبارہ پنجاب اسمبلی کے صرف اگر الیکشنز ہوتے ہیں اس میں اپنے لیے بہت کچھ جو ہے وہ حاصل کر لیا ہوگا. کیونکہ یہ بھی سب کو پتا تھا اور اسی نیا دور پہ مزمل بھی کئی بار کہتے آئے ہیں کہ دس از دا لاسٹ ٹائم پرویز الہی چیف منسٹر بن رہے ہیں. اس کے بعد عمران خان صاحب شاید ان کو وہ موقع نہ دیں اگر اتحاد کا وقت آئے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے ایسی گوٹے اپنی پھنسا کے رکھی ہیں پرویز الہی صاحب نے کہ انہوں نے آگے تک کی پوری اپنی جو جسے کہتے ہیں نا فیوچر وہ فورسی کرتے ہوئے اور اپنے معاملات طے کیے ہیں. اب یہ واقعتاً اسمبلی سگنیچر تو سامنے آ گیا ہے, آگے کس طرح سے ہو گیا تو میں سرپرائز نہیں ہوں گی سولنگی صاحب اگر یہ تحلیل کر دیتے ہیں اور خیبر پختونخوا بھی تحلیل کر دیتے, کیونکہ نون لیگ کا تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہی ہے, کیا کرنا چاہتی ہے, کس طرح سے اپنے گراؤنڈ کو واپس گین کرنا چاہتی ہے. اس کے لیے میرے خیال سے ان کی قیادت جب تک یا نہیں بیٹھے گی اور یہاں بیٹھ کر معاملات کو نہیں دیکھے گی, یہ اس طرح سے نہیں چل سکتا معاملہ جیسے الطاف حسین کبھی کراچی کو چلایا کرتے تھے. اس کے لیے پھر کسی اور کوالٹی کی ضرورت ہوتی ہے جو میرے خیال سے اس وقت تو کہیں بھی مجھے نواز شریف صاحب یا مریم نواز میں نظر نہیں آتی. نہیں وہ آپ نے بات صحیح کی. یہ جو ریموٹ کنٹرولڈ پارٹی الطاف حسین چلاتے تھے وہ آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے کہ وہ صرف ان کے ٹیلی فون کال کی بات نہیں تھی. لوگوں کو ڈسپلن رکھنے کے لیے جو ان کے جو مسلح جتھے تھے, جو یونٹس کا جو کردار تھا, بالکل وہ کس طریقے سے ان کی ہر کام کے لیے الگ جتھے بنے ہوئے تھے. تو وہ مسلم لیگ نون اس طرح کی کوئی مسلح جماعت تو ہے نہیں. وہ جس طرح کی جماعت ہے وہ ہمیں پتا ہے کہ کس طرح کی جماعت ہے. تو لیکن جو بات میں سمجھنا چاہ رہا ہوں شہباز میاں وہ یہ ہے کہ ایک طرف عمران خان یہ تنقید کر رہے تھے کہ جی اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے اور ہماری جماعت کو توڑا جا رہا ہے, ہمارے ارکان پہ دباؤ ہے, ان کو خریدا جا رہا ہے. زرداری نے جو ہے وہ نوٹوں کی جو ہے وہ تھیلے کھولے ہوئے ہیں, وفاقی حکومت جو ہے وہ دھاندلی کر رہی ہے. اس سب کے باوجود یہ کیسے ہو گیا کہ 186 لوگ بھی پورے ہو گئے, اور یہ کیسے ہو گیا کہ کل رات تک جو گیدڑ بھبکیاں دے رہے تھے نون لیگ کے جو لیڈر اور وزراء, وہ آج جو ہے وہ بالکل معاف کیجیے گا بھیگی بلی کی طرح سے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں کسی چیز پہ چون چرا نہیں کیا. یہ اطاعت گزاری, یہ تابع داری, کل رات جو ہے وہ شیر بن کر دھاڑ رہے تھے اور آج جو ہے وہ بالکل تابع داری تھی. یہ جو کایا پلٹ ہوئی ہے اس کے پیچھے کیا ہے میاں صاحب؟ دیکھیے اس کے پیچھے دو باتیں ڈسکس کر لیتے ہیں سولنگی صاحب. ایک تو جو بات نادیہ نے بھی کی کہ اور آپ نے بھی کی کہ مسلم لیگ نواز کو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے نہیں چلایا جا سکتا. چلا کے دیکھ لیا, پچھلے 8 ماہ سے 10 ماہ سے پارٹی شہباز شریف کے حوالے کرتی, حکومت تو ان کو مل گئی, تو اس کے بعد پھر پارٹی کا کیا ہوا, اور پھر مریم نواز کو چیف آرگنائزر بنایا, وہ بھی اس وقت ملک میں نہیں. اگر حمزہ شہباز پاکستان کے اندر نہیں ہے, وہ پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ہیں, تو مریم نواز جو چیف آرگنائزر ہے, سینئر نائب صدر ہیں, وہ بھی پاکستان کے اندر نہیں ہے. تو پھر مسلم لیگ نواز کے جو گلے شکوے ہیں ان کی اپنی لیڈرشپ سے, جو کارکنوں کے اور ان کے رہنماؤں کے, بالکل جائز ہیں کہ یہ پارٹی جو ہے صرف 4 شخصیات پہ مشتمل ہے, ایک باپ اور ایک بیٹی اور دوسرا بھائی اور اس کا بیٹا. ان 4 شخصیت کا نام مسلم لیگ نواز ہے. یہ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی جیسے وہ چلاتے ہیں, باقی جیسے ان کی کمپنیاں ہیں شریف خاندان کی, تو یہ مسلم لیگ نواز بھی شاید ایک کمپنی کے طور پہ اس کو سمجھا جاتا ہے, اور ماضی میں ان کو اس طرح کامیابیاں بھی ملتی رہی. لیکن حالات جو ہیں وہ بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی. جہاں تک آپ کا سوال یہ تھا کہ عمران خان کے جو تمام تر الزامات کے باوجود ان کو کامیابی ملنا اور اسٹیبلشمنٹ کا کہیں رول نظر نہ آنا اور الیکشن کمیشن بھی ساتھ ہونا, تو کیا کوشش نہیں کی گئی لوگوں کو توڑنے کی؟ بالکل کی گئی ہے, بالکل کی گئی ہے, کوششیں ہوئی ہیں اور لوگوں کو آفرز بھی کی گئی ہیں.
کہ آپ ہم عدم اعتماد کے اعتماد کے وہ ووٹنگ کا روز آپ اسمبلی نہ جائیں تو تشریف آپ نہ کو لائیں. مسلم لیگ تشریف نہ لائیں تو مسلم لیگ نواز کی ٹکٹ آپ کو ہلکے سے دی جائے گی. ایسی آفرز بھی ہوئی ہیں, پوری کوشش ہوئی ہے, لیکن وہ کوششیں کامیاب نہیں ہو سکی. یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 2009 کے اندر جب پنجاب میں گورنر راج لگایا گیا تھا سلمان تاثیر تاثیر کے کے دور میں, اس وقت بھی پیپلز پارٹی نے خرید و فروخت کی کوشش کی تھی, تو کوئی ایک جو ممبر بھی ان کے ہاتھ نہیں آ سکا تھا. اور مجھے یاد ہے پیپلز پارٹی کے جو رہنما وہ کہتے ہیں شاید ہمارے جو نوٹ ہے وہ جعلی ہے, نون لیگ کے نوٹ چل جاتے ہیں, ہمارے پیسے چلتے بھی نہیں ہیں. تو یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے کہ ضروری نہیں ہے جو دکھایا جائے ویسا ہو بھی. یہی کچھ ہوا ہے مسلم لیگ نواز کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ جو اگلی ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں, ہم صاحب اگر اس پہ تھوڑی ڈسکس کریں تو اب معاملہ یہیں پہ رکتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا.